أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين. ناظرين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت آیت اللہ العظمیٰ بہجت نے شیطان سے محفوظ رہنے کا ایک طریقہ بتایا ہے، وہ ہم آپ حضرات کی خدمت میں بیان کرتے ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اٹھتے بیٹھتے یا صاحب الزمان کہیں، اپنے امام کو یاد رکھیں، اور جب صبح اٹھے تو ادب کے ساتھ کھڑے ہو کر اپنے وقت کے امام کو سلام پیش کریں، اور آپ سے کہیں اے میرے مولا و آقا، آپ میری مدد فرمائیں. اور جب رات کو سونے لگیں تو اپنا ہاتھ سینے پر رکھ کر کہیں السلام علیک یا صاحب الزمان، اور اس طرح اپنے شب و روز کو اپنے محبوب امام زمانہ کی یاد میں گزاریں. اور اگر کسی نے اس طریقے سے کیا تو شیطان اس کے اوپر ہرگز مسلط نہیں ہو سکتا، اور اسے گناہوں کی طرف راغب نہیں کر سکتا. گویا ایک طریقے سے آپ کی زندگی بیمہ ہو جائے گی امام زمانہ کے نام پر، اور آپ ہر وقت امام زمانہ کو یاد کرتے رہیں گے اور گناہوں سے محفوظ رہیں گے. خداوند عالم انشاءاللہ ہم سب کو توفیق دے کہ خداوند عالم کی نافرمانی سے دور رہیں، اور اس کی اطاعت و بندگی میں مشغول رہتے ہوئے اس کی رضا کو حاصل کریں اور دین و دنیا میں کامیاب ہو جائیں. اپنا دھیان رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم صل على محمد